बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ देख रहे हो। मैं अहमद खान आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। निजाम ने तो नंगा होना था, वो तो नंगा हो गया, लेकिन जो ड्रामेबाजियां हुई या जो खेल खेला गया, उस खेल में बहुत बड़ी रुकावट वो लोग थे जो महब्बे वतन लोग अदारों में बैठे हुए हैं। क्योंकि कुछ लोग तो ये समझ बैठे थे कि हम ही सब कुछ है और हमारा ही हुक्म चलेगा, लेकिन अदारों में बैठे हुए लोगों ने मजामत शुरू कर दी। जब उनको लगा कि अब हद से ज्यादा गुजर चुका है ये काम, अब इससे आगे खाई है, तो उन्होंने रुकावट डालनी शुरू कर दी। क्योंकि पाकिस्तान 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है, इतना बड़ा मुल्क है, उसमें अगर कुछ चंद लोग अपने आप को मनाने के लिए, तो उसमें अच्छे लोग भी हैं और ज्यादा लोग अच्छे हैं, लेकिन वो किसी वजह से खामोश थे। लेकिन अब उन्होंने आगे से मजामत शुरू कर दी है और हर जगह पर वो रुकावट डाल रहे हैं। मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि कुछ दिनों पहले तक आपने एक ड्रामा देखा होगा, इलेक्शन का ऐलान हुआ, सारा कुछ हुआ, यानी कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान को खत्म करने के लिए हर कोशिश की गई। वजह उसकी ये थी खौफ, अदारों में भी और सियासतदानों में भी इतना खौफ था इमरान खान का और तहरीक इंसाफ का कि उनकी कोशिश थी कि इसको नामो निशान से मिटा दिया जाए। लेकिन बहुत अर्सा पहले तक मैं वीडियो बनाता रहा हूं कि सियासी जमातें इस तरह खत्म नहीं होती। जर्नैलों के नाम मिट जाते हैं, जजों के नाम मिट जाते हैं, दूसरे आम ब्यूरोक्रेटों के नाम मिट जाते हैं, नहीं पता चलता, लोग भूल जाते हैं, लेकिन सियासतदान जिंदा रहता है, चाहे वो थोड़ा सा भी सियासतदान है, वो जिंदा रहता है। तो तहरीक इंसाफ जैसी इतनी बड़ी पार्टी जो पाकिस्तान के कोने कोने में बसी हुई है, यानी कि पाकिस्तान में नहीं दुनिया में भी है, तो उस पार्टी को खत्म करने के लिए जो कुछ इन्होंने किया या जो कुछ करना चाहते थे, उससे पार्टी तो खत्म नहीं हुई, लेकिन पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी इन्होंने, पाकिस्तानियों की ईंट से ईंट बजा दी इन्होंने। और यही वजह है, यही खौफ था इमरान खान को हटाने का कि इमरान खान आएगा पता नहीं क्या कर देगा। यानी कि वो लोग डरे हुए हैं जो लोग स्मगलर हैं, करप्ट हैं, चोर हैं, मुल्क का पैसा लूट रहे हैं, कमीशन खा रहे हैं, करप्शन करके पैसा बाहर भेज रहे हैं, इस तरह के लोग डरे हुए हैं। चाहे उनमें कोई भी शामिल है, ये नहीं कि मैं कहता कोई एक अदारा आ जाए, कोई भी आम पब्लिक भी उसमें शामिल है, वो डरा हुआ है। बाकी लोगों को कोई डर नहीं है, वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। और इसमें आप देख रहे हैं कि 70 से तकरीबन 90% के दरमियान है वो लोग जो डटे हुए हैं अपनी जगह पर। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि कुछ अर्सा पहले तक आपने बयान सुने होंगे मरियम नवाज का या दूसरे लोगों के बयान आपने सुने होंगे कि नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ, इमरान खान का नाम लेने वाला भी कोई नहीं होगा, कैंडिडेट इनको ढूंढते हुए नहीं मिलेंगे। ये चीजें चलो वो तो सियासतदान है, वो तो बयान देते रहते हैं, लेकिन जो उनके पालतू कुत्ते रखे हुए थे मीडिया में, उनके बयान बड़े बड़े जो अपने आप को बड़े साफी कहते हैं, उनके बयान आप उनके ट्वीट वगैरह या बयान टीवी पे प्रोग्राम बैठ के उनके सुन लें, वो हर चीज को यही कह रहे थे कि टिकट होल्डर नहीं मिलेंगे, टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा, पार्टी तो खत्म शुद्ध, फिनिश, नाम खत्म हो गया। ये चीजें आपने आम सुनी होगी। और उनमें नंबर नहीं, मैं उसका नाम नहीं लूंगा, सॉरी। तो कुछ औरतें भी हैं जो इस तरह के बयान दे रही थी, लेकिन चलो जो भी है, इससे ये तो साबित हो गया कि वो झूठे हैं, चमचे हैं, पालशी हैं। क्यों कि जब कागजात नामजदगी का वक्त आया तो जो कुछ तहरीक इंसाफ के साथ हुआ ना, तारीख में किसी मुल्क में भी और पाकिस्तान में तो हुआ ही नहीं इस तरह। वो पुलिस के लोगों के हाथों से कागजात छीन कर भाग रहे हैं। यानी कि पुलिस वाले भी वो हैं जो नवाज शरीफ के खानदान जैसे लगते हैं कि चोरी करो और भाग जाओ। यही चीज पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही थी। कागजात छीन लिए, लोगों को गिरफ्तार कर लिया, मुकदमात कायम कर लिया, हर कुछ कर लिया, लेकिन रिजल्ट क्या निकला? 2434 लोगों ने कागजात जमा करवाए, जिस तरह भी करवाए, इतनी मुश्किलात में करवाए। हालांकि हर एक को खौफ था कि मैं जाऊंगा, मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा, मेरे वकील को अगवा कर लिया जाएगा, मार दिया जाएगा, जख्मी कर दिया जाएगा, तशद्दुद किया जाएगा। लेकिन 4434 लोगों ने कागजात जमा कराए 859 हलकों के लिए, सूबाई और कौमी। जो उसको इस वक्त लाना चाहते हैं, जो उनका हीरो है, जो उम्मीद पाकिस्तान है, उसने 2134 लोगों के कागजात जमा कराए। और जिसको हटाना चाहते हैं उसके लोगों ने 2434 नामजदगियां की। तो पहले तो फैसला इसी से हो गया कि लोगों के दिलों से डर खत्म हो गया है, लोग डरना नहीं लड़ना चाहते हैं, आप लड़ना चाहते हैं। दूसरे नंबर पे अब जो आ गया है कागजात की जांच पड़ताल का मसला, तो निजाम में बैठे हुए कुछ लोग इसको भी उसी तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी कि आप देखें कि कम से कम 20 अदारे इसमें दाखिल किए इलेक्शन कमीशन ने, जो जांच पड़ताल करेंगे। हर अदारा अपनी अपनी यानी कि रिपोर्ट देगा कि इसका ये मसला है, इसका ये मसला है, इस बहाने रिजेक्ट करो, इस तरह रिजेक्ट करो। लेकिन दुनिया की नंबर 1 करप्ट फैमिली, शरीफ फैमिली, बगैर किसी वजह के ओके हो गए। नून लीग पूरी ओके हो गई, एहसन इकबाल, दूसरे सब देखो सब ओके हो गए। यानी कि कोई अमल ही नहीं हुआ, जांच पड़ताल का कोई मसला ही नहीं था उनका। इतने अदारों ने 5 मिनट में सब कुछ क्लियर कर दिया।
لیکن یہ چیز کس لیے بنی گئی ہے؟ یہ چیز بنائی گئی ہے صرف تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے. اتنے اداروں کو ملوث کیا گیا ہے. یہ کافی لمبا پروسیس ہوتا ہے, 5-6 دن کا ہوتا ہے. اس میں کبھی بھی کسی وقت بھی کوئی ادارے کا آدمی جانچ کرتے ہوئے کسی کا کچھ لکھ دیتا ہے. اتنے زیادہ مدوار ہے تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا. لیکن نون لیگ کو انہوں نے کلین چٹ دے دی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ نظام کتنا گندا ہو گیا ہے. لیکن پھر بھی لوگ اس میں بھی مزاحمت کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ مزاحمت کر رہے ہیں. اس کی مثال آپ کو پنجاب میں الیکشن کمیشن کا جو نمائندہ ہے اس سے ملے گی, یا کچھ آرز ہیں ان کی طرف سے ملے گی کہ وہ پنجاب میں زیادہ تر جو کچھ ہو رہا تھا وہ پنجاب میں ہی ہو رہا تھا. اس میں آپ کو نظر آئے گا ان لوگوں کی طرف سے کہ پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. انہوں نے الیکشن کمیشن کو لیٹر لکھے, اس کی تھوڑی سی ایک جھلک آپ کو ملے گی. حج چیمہ جو شہباز شریف کا پرنسپل سیکرٹری تھا وہ حکومت میں تھا اور اپنے فیصلے کروا رہا تھا, اس کو ہٹوایا گیا. حالانکہ کچھ عرصہ پہلے تک الیکشن کمیشن کہتا رہا لیکن اس کو نہیں ہٹایا. اب وجہ یہ تھی اس کو ہٹوایا کیوں گیا؟ کیونکہ ایک سائڈ میں زرداری اور نواز شریف آپس میں لگ گئے. شریف فیملی زرداری فیملی آپس میں لگ گئے. زرداری کو بھی کلین چٹ مل چکی ہے اداروں کی طرف سے کہ حکومت میں تم بھی آؤ گے, اور نواز شریف اس چیز کو مان نہیں رہا. نواز شریف کہتا ہے کہ مجھے اکیلے میں حکومت چاہیے, اور وہ بھی 2/3 میجارٹی سے. عوام تھوک نہیں رہی لیکن 2/3 میجارٹی اس کو چاہیے. آپ نے کوئی ایک جلسہ بھی نواز شریف کے آنے کے بعد, اس جلسے کے بعد, لاہور والے کے بعد کوئی دیکھا؟ حالانکہ پاکستان کا کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے جو اس کو سپورٹ نہ کر رہا ہو. پوری کی پوری سپورٹ نگران حکومت کی طرف سے, فل سپورٹ. پنجاب کی طرف سے تو 110% سپورٹ اس کو ہے. پھر بھی کوئی جلسہ نہیں کر سکا. کارنر میٹنگ کے کرنے جاتے ہیں یا کوئی اس طرح کا کنونشن کرنے جاتے ہیں تو ادھر بھی عمران خان کے نعرے لگ جاتے ہیں. حوصلہ پیدا نہیں ہو رہا کہ عوام میں جائیں. اور ارادہ کیا ہے, نیت کیا ہے, اور یعنی کہ پاپا کے لاڈلے کی خواہش کیا ہے کہ مجھے 2/3 میجارٹی دی جائے. اب آپ سوچو کہ اس کی نظر میں عوام کی کیا اوقات ہے. وہ جن سے مانگ رہا ہے ان کی نظروں میں تو خیر عوام کی کوئی اوقات نہیں, لیکن نواز شریف کی نظروں میں عوام کی کیا اوقات ہے کہ وہ جن لوگوں سے 2/3 میجارٹی مانگ رہا ہے, عوام کے پاس وہ جا نہیں سکتا, تو 2/3 میجارٹی وہ کیسے مانگ رہا ہے؟ یہی چیزیں جو پچھلے دنوں آپ نے پنجاب میں دیکھی, یہ ان چیزوں کا رد عمل ہے جو کچھ لوگ کر رہے ہیں. لیکن اب لوگ اٹھنے شروع ہو گئے ہیں ادارے میں بھی. لوگوں نے بھی دیکھ لیا ہے کہ یہ تو انتہا ہے. یعنی کہ تھوڑا بہت تو چلو ہم دیکھتے رہے, لیکن اب تو انتہا ہو چکی ہے کہ ساری پارٹیوں کو کھلی چھوٹ ہے اپنی کمپین کرنے کی ہر قسم کی. لیکن صرف تحریک انصاف پر ہی پابندی ہے. حالانکہ دوسری پارٹیوں سے 1000 گنا زیادہ بہتر یہ پارٹی پاکستان کا سوچتی ہے, اپنی فوج کا سوچتی ہے, فوج کے حق میں بیان دیتی ہے. اگر عمران خان نے کوئی بیان دیے تب بھی 1-2 لوگوں کے خلاف بیان دیے. چیف آرمی اسٹاف کے بیان, کوئی بیان اس کا نہیں ہے نیچے کے لیول کے. تو اس کے ساتھ اتنا کچھ, اور نواز شریف, زرداری, فضل الرحمان یا نواز شریف کی نون لیگ کی پارٹی والے لوگوں کے بیانات آپ دیکھ لیں کہ کیا کیا بیانات انہوں نے دیے ہیں. لیکن ان کو پھر بھی وہ لاڈلا بچہ بنایا ہوا ہے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ پاکستان کا سوچنے کے علاوہ یہ لوگ صرف اپنا سوچ رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے بھلے کا نشان لیا, فرق تو بھلے سے کچھ بھی نہیں پڑا, نہ پڑنے والا ہے. اگر بھلے کا نشان انہوں نے لے لیا تھا تو سوچو اتنے لوگوں نے کاغذات کیوں جمع کروائے. یعنی کہ لوگوں کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ بھلے کا نشان نہیں ہے تو ہم کیسے الیکشن لڑیں گے, ہم کس چیز پر الیکشن لڑیں گے. پاگلو, یہ سوچو کہ وہ لوگ کیا سوچ کر انتخابات میں آئے ہیں. ان کے نظر میں یہی ہے کہ عمران خان نے جس کی طرف انگلی کر دی وہ جیتا ہوا ہے. یہ چیز ہے. بھلے کے نشان کی کوئی اوقات نہیں, نہ کسی اور نشان کی. اللہ کی نظر کرم عمران خان پر ہے, اور عمران خان یعنی کہ جس کی طرف اشارہ کر دے گا وہ انشاءاللہ جیت جائے گا. اس وقت پاکستان کی کنڈیشن یہ ہے. یہ میں ایک پاکستان کی جو سامنے کی کنڈیشن ہے وہ بتا رہا ہوں. وجہ کہنے کی یہ ہے کہ لوگوں میں خوف اور آس پیدا کیا جائے, گرفتاریاں کی جائیں, سب کچھ کیا جائے. لیکن اب تو ان کو اپنے لالے پڑنے والے ہیں, کیونکہ لاہور کے ہائی کورٹ سے ایک حکم ہی آ گیا ہے کہ کسی بھی آدمی کو یہ لازم نہیں ہے کہ وہ خود جا کر پیش ہو اور اس کے کاغذوں کی جانچ پڑتال ہو. کوئی بھی اس کی طرف پہ جا سکتا ہے. تو یہ اور ان کے لیے مسئلہ بن گیا ہے. اور انشاءاللہ دیکھو کہ 2-4 دن میں یہ فیصلہ بھلے کا بھی ہو جائے گا. اگر بھلا نہیں بھی ہوگا تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو صرف عمران خان کا ایک اشارہ چاہیے, وہی نشان جو عمران خان بولے گا اور جس چیز کے لیے بولے گا. آپ یقین کرو 1 منٹ میں پوری دنیا میں وہ چیز مشہور ہو جائے گی. تحریک انصاف کے جو بے لوث کارکن ہیں نا, وہ نکلیں گے, گھر گھر جا کر بتائیں گے, اور لوگوں کو ساتھ میں ورقہ لے کر ایسے دکھائیں گے. یہ میں جانتا ہوں, ایسے دکھائیں گے کہ یہ نشان ہے اب تحریک انصاف کا. آپ دیکھ لینا. اگر یہ الیکشن کمیشن یا کوئی اور بھی یہ سمجھتا ہے کہ بھلے کا نشان لے لیا, پارٹی میں کچھ نہیں رہا, نہیں. وجہ یہ ہے کہ پارٹی کو ڈاؤن کرنے کے لیے, اس سے خاص کر کے جو خصوصی نشستیں ہوتی ہیں وہ چھیننے کے لیے یہ سارا ڈرامہ کیا گیا. پتا تو ان کو بھی تھا کہ تحریک انصاف کبھی نہیں آئے گی, تو انہوں نے وہ نشستیں چھیننے کے لیے بھلے کا نشان بھی لیا, سارا کچھ کر دیا. لیکن اب جو ہوگا وہ یہ دیکھتے جائیں گے. بھلا بھی واپس آئے گا, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ الیکشن کمیشن اتنی بڑی اتھارٹی نہیں ہے. اس کے اوپر بھی عدالتیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں. اگر عدالتوں نے فیصلہ نہیں کیا, بھلا نہیں بھی ہوگا تو تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا.
لیکن جو خصوصی نشستیں ہوتی ہیں نا خواتین کی اور خصوصی نشستیں ان کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچایا گیا ہے کہ وہ 20 سے 30 نشستیں جو ہے نا وہ تحریک انصاف کو نہ ملے تاکہ تحریک انصاف اگر جیت بھی جائے تو حکومت اس کے پاس طاقت نہ ہو. لیکن یہ بھول چکے ہیں. اگر وہ نہیں ہے تو دوسری سائڈ کی جو انشاءاللہ الیکشن لڑ کر لوگ جیتیں گے. تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.